صلى الله صلي على محمد ما شان أم المؤمنين وشاني هدي المحب لها وظل الشاني إني أقول مبينا عن فضلها ومترجما عن قولها بلساني صلى الله صلي على محمد نبوت کا چمن ہے یہ گلستان رسالت ہے خزاں ہو یا کوئی طوفاں یہ سیرت کی حفاظت ہے اے لوگو ہو اگر سینے میں دل بے پاکیوں والا سناتا ہوں تمہیں قصہ بہت غمناکیوں والا زمین درد پر جب چھا رہا تھا آسمان غم یہ حضرت عائشہ پر ظلم کی ہے داستان غم نبی کی پیاری زوجہ کا ہوا نڈہا نکالا تھا منافق بن ابی نے ان پہ ایک بہتان باندھا تھا یہ شعبان المعظم 5 ہجری کا زمانہ تھا قریب نجد لڑنے کے لیے لوگوں نے جانا تھا منافق جانتے تھے اس جگہ پر جنگ نہ ہوگی امن والی جگہ ہے ہم پہ بالکل تنگ نہ ہوگی لڑائی سے گھبراتے تھے دنیا تھی انہیں مرہ روایت ہے کہ اس غزوہ بنی سعد منافق کو نکالا مصطفیٰ نے قرع سب ازواج کا جس دم تو حضرت عائشہ اپنے محمد کی ہوئی ہمدم خوشی سے دل مچلنے لگ گیا شائق ہوا تن من سفر کے واسطے تیاریاں کرنے لگی فوراً ادھر اسما کا پہنا ہار اور محمل میں آ بیٹھی ادھر خوشیاں عائشہ کے دل میں آ بیٹھی سفر سے واپسی پر قافلہ رات کے جگہ ٹھہرا اسی خاموش منظر میں چھپا تھا ایک اثر گہرا گئی تھی عائشہ جب رفع حاجت کو مگر آ کر پریشان ہو گئی اپنے گلے میں ہار نہ پا کر ادھر یہ جس تجوے ہار میں تھی رنج کے مارے ادھر وہ قافلے والے روانہ ہو گئے سارے تلاش ہار میں صدیق نے وہ ہار کو پایا مگر جب آئی واپس تو وہاں سناٹ تھا چھایا خدا کی شان پیچھے آ رہے تھے حضرت صفوہ قریب آ کر جو دیکھا عائشہ کو ہو گئے حیران یہ بیٹھی اونٹ پر ان کے وہ پیدل چل پڑے لے کر تھے دل بھی صاف اور پاکیزگی کے دونوں تھے پیگر بہت ہی جلد اپنے قافلے سے جا ملے دونوں منافق بن ابی کو وہ کھٹکنے لگ گئے دونوں کیا نہ تھا یہ وحشت نہ کہ نظارہ مدینے نے دیا الزام اما عائشہ کو اس کمینے نے
منافق سب مدینے میں یہ پھیلانے لگے قصہ جو جتنا تھا برا اتنا یہ لینے لگے گیا قصہ ابھی تک پاک صدیقہ کو کچھ معلوم ہی نہ تھا یہ تو معصوم تھی پر دشمنوں کے دل میں کینہ تھا سنا ایک دن یہ قصہ مستح کی زبانی جب تلوتی عائشہ گھر الٹی پاؤں کا مگونی سب یقین اب بھی انہیں نہ تھا مگر یہ آ گئی میں کہ مگر ماں نے فقط تسکین دی کچھ بول نہ پائی اچانک ان کے دروازے پہ ایک انصاری آئی جو دیکھا عائشہ کو اس نے سارا کیسا دہرایا یہ سن کر پاؤں لرزے عائشہ کے سر پہ چکرایا نہیں نازک کوئی شاعر عزت و ناموس جیسی ہے یہ چکنا چور ہو جانے میں ایک فانوس جیسی ہے پھر ایک دن آ گئے سرکار دو عالم میرے گھر پر جو دیکھا عائشہ کو غم زدہ ہوں اپنے بستر پر اگر مجرم ہو توبہ کر لو اللہ معاف کر دے گا اگر مجرم نہیں ہو تم تو پھر قرآن اترے گا یہ سن کر ہو گیا حاصل مجھے ایک اطمینان دل سکون سے ہو گیا بس ریز اب میرا مکان دل اچانک ہو گئی پیارے نبی پر کیفیت تاری براعت پر میری ہونے لگی اعلان رب جاری اتاری رب نے دس آیات میری پاک بازی پر غضب رب کا ہوا فتین کی دشنان سازی پر رہی صدیقہ پاکیزہ ہوئے بدنام سب اشرار ہوا طہار جس کا غم گئے دشمن اسی کے ہار کوئی اپنے لیے بھی ماں کی گالی سہ نہیں سکتا ہو تہمت امت پر تو میں چپ رہ نہیں سکتا ارے کچھ سوچ تو لیتے کہ آخر کرنے جا رہے ہو کیا ارے کچھ سوچ تو لیتے کہ کرنے جا رہے ہو کیا کسی معصوم کو ترپا کہ آخر پا رہے ہو کیا امی تو کھیلنے کے دن تھے وہ 14 برس کی تھی شاہ معصوم کے ہمراہ روتی اور ہستی تھی بنی نے عائشہ آؤ بناتے عائشہ آؤ جو نارے دشمنی میں جل رہے ہیں ان کو سمجھاؤ اے ام المؤمنی کے دشمنوں اسلام کے اعدا ابھی اولاد اما عائشہ کی روح ہے زندہ نہ چھیڑو اپنے ہتھ کندھوں سے اب بھی باز آ جاؤ نہ کندھوں سے چہرو اب بھی عباس آ جاؤ یہ بے تحقیق ہے دشنام سازی اس کتراؤ سمجھتا جو نہیں شیطان کی چالوں میں پھنستا ہے یہ دیکھو کس قدر ابلیس بھی ہم سب پہ ہنستا ہے ہمیں آپس میں لڑوا کر ہمارا کر دیا نقصان اسی کی چال ہے انسان کو تڑپا رہا انسان درودوں کا ہماری طرف سے ہدیہ محمد کو سلاموں کا ہماری طرف سے تحفہ محمد کو صحابہ پر بھی ہو ان کی خدا کی رحمت نازل ہو پیاری امت المؤمنی پر برکت نازل مسلمانوں کے ماں ہوں میں مگر صدیق کی بیٹی کبھی صدیق کی آہوش میں لیٹھی کبھی بیٹھی
میں بیٹھی جسے کی ہوں پہنا فرشتوں نے لباس اسے کا میرے سر تاج نے کل زندگی رکھا تھا پاس اسے کا محمد کے ابو بکر و عمر مجنون ہیں دونوں میرے گھر میں ابو بکر و عمر مدفون ہیں دونوں میری پاکیزہ خوئی کو سمجھنا خوب آسان ہے لگا لو ایسے اندازہ میرا داماد عثمان ہے اے تہمت دینے والوں سرور کونین سے پوچھو علی اور فاطمہ سے پوچھ لو حسنین سے پوچھو میری عصمت پہ تو شاہد ہے رب شاہ سن کرنے ابو بکر و عمر عثمان و حیدر فاطمہ حسن اندھیرا ہی اندھیرا ہے جو باطل کا اجالا ہے خدا کی طرف سے تحقیق حق کا بول پانا ہے سلام بنت صدیق رفیق شاہ نورانی سلام زوجہ محبوب محبوب ربانی سلام مصطفیٰ کے لاڈلے حسنین کی نانی سلام فاطمہ کے پیارے باپ پیارے باپ کی رانی یہ میرے چند آنسو ہے حفاظت ان کی کر لینا اے میرے بھائیوں بہنوں شراکت ان کی کر لینا الہی اس نظم سے ہر کسی کے دل کو گرما دے میرے اور ان کے درد دل کو عام فرما دے صلی علی محمد صلی علی محمد صلی علی محمد صلی علی محمد مدين